بیان کس ہوگا مقام محمد، بیان کس ہوگا مقام محمد کے عرش بری پر ہے نام محمد، غلامی پہ ان کی نہ کیوں ہم نازاں، غلامی پہ ان کی نہ کیوں ہم نازاں، ہے شاہوں سے بڑھ کر غلام محمد، نہ ہوگا کسی سے بیان ان کا رتبہ، نہ ہوگا کسی سے بیان ان کا رتبہ، خدا جانتا ہے مقام محمد، کھلے ان کے قدموں پہ کسرا و قیصر، کھلے ان کے قدموں پہ کسرا و قیصر، ہوا منکشف جب نظام محمد، تمنا ہے آقا کے روزے پہ جا کر، تمنا ہے آقا کے روزے پہ جا کر، پڑھوں میں درود و سلام محمد، بیان کس ہوگا مقام محمد کہ عرش بری پر ہے نام محمد، دلوں میں صحابہ کے تھا کار فرما، دلوں میں صحابہ کے تھا کار فرما، ظفر کس قدر ہے تیرا میں محمد، بیان کس ہوگا مقام محمد کہ عرش بری پر ہے نام محمد۔